अस्सलाम वालेकुम। हमारे YouTube चैनल पर आप सब लोगों को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। बात करके इस टॉपिक को खत्म कर देता हूँ ताकि बात मुकम्मल हो जाए। अभी सऊदी अरब के किसी आलिम का क्लिप आया, उन्होंने कहा कि भाई इस पे कोई दलील नहीं है कि चारों फिक़ा में से किसी एक को फॉलो किया जाए, तो अगर कोई करता है तो ठीक। अरब में इतना इतदाल है कि वो कहते हैं कि अगर कोई करता है तो गलत नहीं है, लेकिन जो उनके सलफी उलमा है, लेकिन वो कहते हैं इसकी दलील नहीं है, तो अगर हम पांचवा बना ले तो भी कोई हर्ज नहीं है, तो हम यानी पांचवा फिक़ा मुरतब करेंगे आज के जमाने के हिसाब से। मुझे किसी ने भेजा, मैंने उनसे कहा, मैंने कहा मेरे भाई पहली बात तो ये कि जब इन चारों की नहीं है तो सवाल पैदा होगा कि उस पांचवी की क्या है। इस बेस पे कोई छठा बना ले है भाई। जब पांच आ जाएंगे ना, पांचवा आएगा, तो अगली 10 सालों में कोई बंदा पैदा होगा कि इन पांचों की हमारे पास नबी से कोई दलील नहीं है कि इनको, लिहाजा मैं क्या कर रहा हूं, छठा। फिर क्या आएगा, सातवां। फिर क्या आएगा, आठवां। तो ये कोई इस्लाम की खिदमत होगी? एक बात तो ये तो खिदमत, ये तो आप टूटती चली जाएगी ना उम्मत। दूसरी बात ये, वो पांचवा आएगा कैसे? उस वक्त तो उम्मत सिमटी हुई थी, लोगों को इन अइम्मा पे एतमाद था। इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता चारों को फॉलो करने के अलावा पांचवा रहा ही नहीं इस उम्मत में ना, पूरी उम्मत इन पे जमा हो गई। अब जब आप पांचवा बनाएंगे, उसको मानेंगे कितने लोग? उस पे तो इतनी बड़ी बड़ी उंगलियां उठेंगी कि यार एक 15वीं सदी में वजूद में आ रहा है, तो कोई कहेगा सही है, कोई कहेगा गलत है। तो वो पांचवे के इतनी शाखें झेली निकलना शुरू होंगी ना कि बजाय पांचवा बनने के 4-5 हजार बनेंगे, फिर वो अंडे बच्चे उसके होंगे। और फिर उस पर उम्मत को ऐसा इतमाद भी नहीं होगा जैसा इन चारों पर इतमाद है। तो इसलिए बेहतर है कि कोई ऐसा काम कर लो यार जिससे उम्मत को क्या हो, फायदा हो ना। अपनी सलाहियतें लगाओ, जिना के खिलाफ, मौसीकी के खिलाफ, माँ बाप की नाफरमानी जो हो रही है उसको रोको, इस्लाम को दुनिया में फैलाओ। जब ये चारों फिक़ा थे तब भी तो इस्लाम दुनिया में फैल रहा था ना। उस वक्त क्या करता था गैर मुस्लिम? जिस इलाके में जो फिक़ा राइज है वो मुसलमान होके ऑटोमेटिकली उसी फिक़ा को कबूल करता था, और दूसरे फिक़ा वाले भी उसको मुसलमान मानते थे। बर्रे सगीर में जितने लोग मुसलमान हुए सारे हनफी हुए। इंडोनेशिया में जितने गैर मुस्लिम मुसलमान हुए सारे क्या बन गए, शाफी। सऊदी अरब में कोई गैर मुस्लिम मुसलमान हो रहा है, ऑटोमेटिकली हम्बली बन रहा है। हमने भी उसके इस्लाम पे कोई शक नहीं किया, शाफियों ने भी कोई शक नहीं किया। लेकिन आप जब कोई गैर मुस्लिम मुसलमान होगा ना, आप कहोगे कि 4 फिक़ा है, एक पांचवा भी है। और अब इनमें से आप दलाइल में देखो कौन सा, खुदा की कसम उसके बाल सफेद हो जाएंगे, गंजा हो जाएगा दलाइल पढ़ते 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 पढ़ते, और सिवाय कंफ्यूजन के उसको कुछ भी हासिल नहीं होगा। तो ये गैर मुस्लिम के लिए भी बड़ा डेंजरस रास्ता है जो आप दे रहे हैं उसको। अब तक जो गैर मुस्लिम मुसलमान होते थे, कैसे यहाँ कितने ईसाई, अभी परसों एक ईसाई आए हैं वो मुसलमान हुए, तो ऑटोमेटिकली वही उसी फिक़ा पे अमल करना शुरू कर देते हैं जो सोसाइटी में चल रहा है। हाँ, बिदअत से अपने आप को बचाओ, और ये बिदअत तो चारों अइम्मा इससे बरी हैं। इन फिक़ा में बिदअतें नहीं मिलती हमें, ये तो लोगों ने बनाई हुई हैं। तो गैर मुस्लिम के लिए भी आसानी है। एक किसी सलफी आलिम से किसी ने सवाल पूछा अमेरिका में, एक ईसाई ने, एक अंग्रेज ने, कि मैं मुसलमान हुआ हूं तो यहाँ मुझे मुख्तलिफ फिक़ा मिलते हैं, तो मैं किसको, यानी 4 फिक़ा मिलते हैं हनफी मालिकी, मैं किसको फॉलो करूं? तो उन अरब ने कहा जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो, जिसकी राय। तो वो अबू हनीफा के जब दलाइल पढ़ेगा उसको लगेगा ये कुरान और सुन्नत के मुताबिक है, इमाम शाफी का पढ़ेगा इसको लगेगा ये, आपके पढ़ेगा आप उसको लगेगा ये। उसकी कंफ्यूजन खत्म करने के बजाय आपने उसको कंफ्यूजन में हमेशा के लिए डाल दिया। जो फैसला अबू हनीफा और शाफी से हल नहीं हो सका, वो उसके बेचारे से कहां से हल होगा बैठ के? रफुल यदैन का मसला अबू हनीफा और शाफी दोनों के पास दोनों दलाइल थे, फिर भी इख्तलाफ हो गया। इमाम के पीछे फातिहा पढ़ी जाए नहीं पढ़ी जाए, दोनों के पास दलाइल थे, फिर भी क्या हो गया, इख्तलाफ। तो ये अंग्रेज बैठ के इख्तलाफ को हल करेगा? ये जो नए नए मुसलमान हो रहे हैं, उसका हल ये है कि उसको बोला जाए भाई ये चारों दुरुस्त हैं, आप किसी भी मकतब फिक्र को फॉलो कर लो जो आपके मुल्क में ज्यादा राइज हो, क्योंकि जो फिक़ा ज्यादा राइज होता है उसके मुफ्तियाने किराम अवेलेबल होते हैं, उनसे मसाइल पूछना आसान होता है, और फिर सब उसी को फॉलो कर रहे हैं, तो एक इख्तलाफ की सूरत भी नहीं बनती। उसको फॉलो कर लो, ये आसान है। और फिर उसे कहा जाए अब फोकस करो नमाजों को, अब नमाज यहाँ पढ़नी है, यहाँ पढ़नी है, अब ये तुम्हारे लिए इतना बड़ा मसला रहा नहीं। अगर तुम जिस मुल्क में रहते हो उसमें यहाँ लोग हाथ बांध के नमाज पढ़ते हैं, तुम भी यहाँ पढ़ लो यार हाथ बांध के। वो अगर रफुल यदैन करते हैं तुम भी कर लो, वो इमाम के पीछे फातिहा पढ़ते हैं तुम भी पढ़ लो, और अगर वो नहीं कर रहे तो तुम भी नहीं करो। राय दोनों है, मज़ाहिब दोनों इस्लाम में, क्योंकि दोनों के पास दलाइल है। तो उसकी प्रॉब्लम खत्म हो गई कि नहीं हो गई? फिर वो कहेगा मैं करूं क्या? भाई अब फोकस नमाज को करो, जैसे भी चाहो पढ़ो, लेकिन अब पढ़ना है तुमने, अब रोजा तुमने रखना है। अब माँ बाप को ओल्ड हाउस में नहीं रखना, अब घर में रखना है तुमने, चाहे गैर मुस्लिम भी क्यों ना हो। जिना से तुमने बचना है, शराब से तुमने बचना है, क्योंकि इस पे चारों का इत्तेफाक है, ये कोई इख्तलाफी मसला नहीं है। खुदा की कसम ये आसान है। और आजकल के स्कॉलर्स कुरान और सुन्नत के नाम पे जो लोगों को आवारा बना रहे हैं ना, मुझे पता है कि ये आवारा का लफ्ज बड़ा नामुनासिब है, लेकिन उसमें लेबल कुरान और सुन्नत का है, मगर फैल रही है आवारागर्दी। हर आदमी स्कॉलर बन के सबको बुरा भला कह के अपना मंजन बेच रहा है, और अवाम उस नाई को सर्जन समझना शुरू कर दी है, जो अवाम ने, जो गांव में आया था किसके लिए, खतना करने के लिए। क्योंकि अवाम कभी
حقیقی سرجنوں میں بیٹھی نہیں ہوتی. تو جو صحیح پراپر علماء میں بیٹھے نہیں ہیں, صحیح علماء جن کو نہیں ملے, وہ انہی اسکالرز کو کیا سمجھنا شروع کر دیتے ہیں, مفتی اور عالم. اللہ کرے یہ باتیں کھوپڑی میں آ جائیں تاکہ امت جس فرقواریت کی آگ میں جا رہی ہے نا, اس سے اللہ بچ جائے, اس سے یہ امت بچ جائے اور اللہ اس امت کو بچا دے اس سے. سمجھتے ہو, جب تک انگریز نہیں آیا تھا نا, آپ کو ہندوستان میں کوئی فرقے نظر نہیں آئیں گے. پورا ہندوستان, ایران, یہ سب فقہ حنفی کو فالو کرتے تھے. انگریز نے آ کے نا سب سے پہلا کام یہ کیا ہے کہ ان کے یہاں کوئی شافی ہو تو یہ اس کو بھی قبول کر لیتے ہیں, کہتے ہیں یار رائے کا اختلاف ہے, کوئی فقہ حنفی کو فالو کرے اس کو بھی, ان کو پہلے اس میں لڑاؤ. اس نے ہر سطح پہ مسلمانوں کو لڑوایا. یہ سارے آپ کو ملیں گے جتنے فرقے اور لڑائیاں ہیں نا, گورے کے آنے کے بعد ملیں گی آپ, ورنہ گوروں نے یہ بات لکھی ہے, یہ ریٹن میں ہے کہ جب گورا ہندوستان میں آیا کوئی مذہبی منافرت نہیں تھی, کوئی فرقواریت نہیں تھی, اور گورے نے مسلمانوں کے لیے جو آئلی قوانین عدالت میں رائج کیے نا, وہ بھی فقہ حنفی کے مطابق تھے, کیونکہ مسلمان اپنے گھریلو اور نکاح طلاق اور وراثت کے مسائل میں گورے کے قانون کو نہیں مانتے تھے. تو اس نے کہا یار ان کو اسلامی دینا پڑے گا. تو گورے کے پاس ریٹن فارم میں جو اسلامی قانون تھا وہ کیا تھا, فقہ حنفی تھا. تو اس نے کہا ٹھیک ہے یہ سارے حنفی ہیں تو ان کو فقہ حنفی ہی چلاؤ, اور وہ اب تک چلا آ رہا ہے. ہماری حکومت نے آ کے اس کو غیر اسلامی تو کر دیا, گورے نے اتنا غیر اسلامی نہیں کیا تھا. تو فلسطین میں فقہ شافی ہے, انڈونیشیا میں, سعودی عرب میں اب تک فقہ حنبلی چل رہا ہے, جو لا ہے عدالت کا. تو یہ نیچے جو چیزیں نکل رہی ہیں میرے بھائی, یہ قرآن و سنت کے نام پہ الو بنانے کی بات ہے. تو آپ ایک فقہ کو فالو کرو, یا حنفی کو یا شافی کو یا مالی کو یا حنبلی کو. پانچواں مارکیٹ میں ہے نہیں تو کریں کیسے فالو ہم, پانچواں ہوتا تو ہم کہتے چلو وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن ہے نہیں. پانچواں مختلف آرا ہیں, مولانا اسحاق صاحب کی الگ رائے ہے, کسی دوسرے کی رائے جاؤ گے تو وہ الگ رائے ہے, تیسرے کے پاس جاؤ گے تو ہر ایک کی فقہ کی کتابوں میں اتنا اختلاف ہے کہ آپ کو ایک ہے ہی نہیں نا لا, تو کرو گے کیسے فالو. تو جب ممکن ہی نہیں ہے تو کیسے, پھر تو مختلف رائے ہیں. اس اسکالر کو سنو وہ ایک نہیں پھینک رہا ہے مارکیٹ میں, دوسرے کو سنو وہ دوسری وہ ایک نئی مارکیٹ میں رائے لا رہا ہے, حوالے اس کے پاس بھی ہیں, حوالے اس کے پاس بھی ہیں, حوالے اس کے پاس بھی ہیں, اور وہ اس کو غلط کہہ رہا ہے, وہ اس کو غلط کہہ رہا ہے, وہ اس کو غلط کہہ رہا ہے. اور ایک ایسا کہے گا, وہ کہے گا چونکہ یہ سب آپس میں لڑ رہے ہیں, ایک دوسرے کو غلط کہہ رہے ہیں, لہٰذا یہ سارے غلط ہیں, میں صحیح ہوں. کر رہے جو یہ کر رہے ہیں, تو بھی تو وہی کام کر رہے ہیں جو کون کر رہے ہیں, جو یہ کر رہے ہیں. تم نے ان سب کو غلط, ایسے دو آدمی لڑ رہے ہو, آپ نے کہا چونکہ یہ دونوں لڑ رہے ہیں لہٰذا میں جا کے دونوں کو مکہ ماروں گا. آپ نے کہا تو کیوں لڑ رہا ہے, کہہ رہے چونکہ یہ دونوں لڑ رہے ہیں لہٰذا دونوں غلط ہیں. ابے لڑائی کی وجہ سے اگر یہ دو غلط ہیں کیونکہ یہ ایک دوسرے کو غلط کہتے ہیں, تو آپ بھی تو ان دونوں کو غلط کہہ کے اسی اصول سے آپ بھی کیا ہو گئے, آپ بھی غلط ہو گئے. تو اس لیے ان چاروں فقہ میں آپ کو یہ چیز ملے گی, ایک دوسرے کو غلط نہیں کہتے. ہم جب مدرسوں میں پڑھتے ہیں نا, کوئی مسئلہ پڑھتے ہیں تو بڑے احترام سے امام شافعی کا نام ہے, آگے رحمہ اللہ تعالیٰ فقہاء نے خود لکھا ہوتا ہے کہ امام شافعی رحمہ اللہ کی یہ رائے ہے, اس پر یہ دلائل ہیں, ان دلائل کا جواب یہ ہے. احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی یہ رائے ہے, اس رائے کا جواب کیا ہے. یہ تو اصول ہے. فالو ہم کس کو کرتے ہیں بھائی, ایک کو فالو کرتے ہیں بھائی. ہم چونکہ بر صغیر میں پیدا ہوئے, یہاں رائے جی انگریز کے آنے سے پہلے جو اسلام یہاں پر آیا وہ فقہ حنفی ہی کی شکل میں آیا ہے. اسلام لائے ہی حناف ہے یہاں پہ, جہاں مجاہدین آئے ہیں حنفی ہیں. جب مجاہدین یہاں آئے تھے خالی تلواروں کے ساتھ تھوڑی آئے تھے محمد بن قاسم کے دور میں, وہ نمازیں بھی اپنے ساتھ لائے, روزے بھی اپنے ساتھ لائے, تراویح بھی اپنے ساتھ لائے. تو جو نمازیں وہ لائے صدیوں سے وہی نمازیں چلی آ رہی, جو تراویح وہ لے کر آئے صدیوں سے وہی تراویح چلی آ رہی. پھر شافی فقہ انڈونیشیا میں گیا, تاجروں کے ذریعے گیا تھا, وہ 1200-1300 سال پرانے تاجر تھے, چونکہ وہاں جو فقہا گئے, محدثین گئے, وہ فقہ شافی کو فالو کرتے تھے. آپ کہہ سکتے ہو فقہ شافی وجود میں نہیں آیا, فقہ شافی اس نام سے وجود میں نہیں آیا. مسائل تو شافی فقہ کے اس وقت موجود تھے نا, مرتب بعد میں ہوا تو نام بعد میں دیا گیا, جیسے مصحف عثمانی کا نام بعد میں دیا گیا, مرتب بعد میں ہوا, لیکن قرآن تو نبی کے دور میں بھی تھا نا. تو جب وہ آیا ہے وہاں پر تو وہ وہی 20 رکعت تراویح کے ساتھ آیا, اور آج تک اسی کے ساتھ چل رہا ہے. سعودی عرب میں جب جہاں سے اسلام نکلا, نبی نے مدینہ مسجد نبی تراویح بھی پڑھی, رمضان میں اپنی عبادت بھی کر کے دکھائی, اس کے بعد صحابہ تابعین نے رمضانوں میں تراویح پڑھی, ہمیں نہیں پتا کتنی رکعت پڑھی, لیکن حضرت عمر کے دور میں بھی پڑھ رہے تھے تو حضرت عمر نے جمع کر دیا. وہ ہمارے پاس سند سے ملتا ہے کتنی پڑھ رہے تھے, 20. اس وقت سے لے کے مسجد نبوی میں اور مسجد حرام میں آج تک کتنی پڑھی جا رہی تھی, 20. 1300 سال کے بعد جا کے اب سعودی حکومت نے 10 غائب کر دی ہیں. تو جو کام 1300 سال بعد جا کے ہو رہا ہے اس کو میں سنت کیسے کہہ دوں میرے بھائی. اب تک گھاس کھا رہے تھے کیا یار. وہ بخاری کی حدیث ان 1300 سال کے علماء کو نہیں ملی تھی جس میں آتا ہے نبی رمضان غیر رمضان میں 8 پڑھتے تھے, ان کو اس کا مطلب نہیں معلوم تھا. تو یہ کیسی بات ہے یار, آپ حدیثوں کی ایسی تشریح کر رہے ہو کہ امت پوری 1400 سال کی امت کو بیوقوف سمجھے اور آج کے لوگوں کو کیا سمجھے, اسکالرز کو. یہ ٹھیک ہے تو بھائی ہم ان کو غلط کہہ سکتے ہیں, اتنی ساری امت کو میں بیوقوف کم از کم میں نہیں کہہ سکتا. تو میں کہوں گا کہ بخاری مسلم میں 8 رکعت والی کا وہ مطلب نہیں ہے جو یہ بیان کر رہے ہیں, وہ مطلب نہیں ہے. میں وہ مطلب بیان کروں گا جو پوری امت جس پر عمل کرتی چلی آ رہی ہے. پھر آپ میرے قول کو کہو کہ یہ حنفیت کا منجن بیچ رہا ہے اور ہم قرآن و سنت کی بات کر رہے ہیں, پھر اس میں آپ غلط ہو گئے. میں حنفیت کا نہیں, میں پوری امت کا دفاع کر رہا ہوں, پوری امت کا دفاع, اور آپ چند اسکالرز کا دفاع کر رہے ہو. تو منجن آپ بیچ رہے ہو, منجن ہم نہیں بیچ رہے. بات آ گئی سمجھ میں کہ نہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.